تم سمجھتے ہو جنت میں بڑی آسانی سے داخلہ ہو جائے گا؟ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ. ابھی تم پر وہ حالات نہیں آئے جو دوسرے پچھلی قوموں پر آئے ہیں جن کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جنت کا حقدار بنایا تھا. فقر و فاقہ کے شکار ہوئے تھے, تنگی پہنچی تھی اور وہ جھنجھوڑے گئے تھے, یہاں تک کہ پیغمبر اور ایمان والے یہ سب کے سب بول اٹھے اللہ کے دربار میں ہاتھ جا کر کہنے لگے رب کریم کب آئے گی آپ کی مدد؟ اللہ نے فرمایا ہاں ہاں قریب ہے, بس بہت جلد اللہ کی مدد آنے والی. تو جنت تو پریشانیوں سے گھیر دی. اسی طرح بندہ کوئی بھی کامیابی حاصل کرنا چاہے بغیر پریشانیوں کے میسج ہو جائے, یہ اللہ کی مرضی تو ہو سکتی ہے. کبھی تبدیلی ہوتی ہی نہیں ہے, جو اللہ نے قانون بنا دیا وہی قانون اٹل. تو میرے بزرگوں اور دوستوں, میں نے جو آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے, اللہ تبارک و تعالی نے ایک بزرگ پیغمبر کے حالات میں تذکرہ کیا ہے. وہ بزرگ پیغمبر کون ہے؟ سیدنا ابراہیم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والتسلیم. حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے دوست پیغمبر, بڑے جلیل القدر پیغمبر. اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنا دوست بنایا. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنایا. اور ابراہیم علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ کیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام پوری انسانی